السلام علیکم ناظرین، منشا فریدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ایک ہی ٹاپک پر ویڈیو بنانا اور ایک ہی ٹاپک سے ریلیٹڈ ویڈیوز یا ان پر تبصرہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں، کیونکہ یہ جو ہمارے قارئین ہیں وہ یکسانیت کے شکار ہو جاتے ہیں، ہماری ویڈیوز نہیں دیکھتے۔ ہمارا مقصد یہ بھی ہرگز نہیں کہ ہم یہ سوچیں کہ لوگ ہمیں دیکھیں، بلکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ اگر ایک آدمی ہمیں دیکھ رہے اور وہ ہماری ویڈیوز سے کوئی سبق حاصل کرے اور ہماری ویڈیوز سے انہیں معلومات ملے، انہیں اویئرنیس ہو اور ہماری یہ جو آواز ہے حکام بالا تک پہنچ جائے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا مقصد حل ہو گیا۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر اپنی آواز اٹھائیں، پبلک کی آواز اٹھائیں، لوگوں کے مسائل کا تذکرہ کریں اور ان مسائل پر ڈسکس کریں اپنے تئیں۔ اگر ہم ٹرینڈنگ ٹاپک پر چلے جائیں، ہماری روزی روٹی تو بن جائے گی لیکن ہمارے مقاصد جو ہیں وہ حل نہیں ہوں گے۔ ہمارا مقصد ہے لوگوں کی آواز پہنچانا حکام بالا تک، اور یہ جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں یہاں پر، ان پر بات کرنا اور ان ناانصافیوں کو حکمرانوں تک پہنچانا، تاکہ وزیر اعلیٰ پنجاب، آئی جی، اس کے علاوہ جو دیگر محکمے ہیں، پی ایم تک، عدالتوں تک وہ ہماری بات پہنچے اور لوگوں کو انصاف ملے۔ چونکہ اس سے پہلے جو میں نے دو ویڈیوز اپلوڈ کی، ان میں میں نے پولیس کے جو جرائم ہیں، پولیس کا جو رویہ ہے ایسا کہ وہ بااثر لوگوں کی سائیڈ لیتے ہیں، بااثر لوگوں کی سرپرستی کرتے ہیں، ان پر ڈسکس کی تھی۔ اس وقت بھی جو میرے ٹاپکس ہیں ان میں بھی پولیس کی زیادتوں کا ذکر ہے، پولیس کے مظالم کا ذکر ہے۔ دوستو، ایک میں نے فیس بک پر تصویر دیکھی قادر بخش نامی بزرگ کی، وہ بزرگ زخمی ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ ایک وڈیرا ہے جو کہ ایس ایچ او چوٹی، اس وقت تو وہ نہیں ہے، ڈیرا غازی خان کے ایک تھانہ ہے چوٹی زرین، اس کے ایس ایچ او کرم الہی نے ان کی سرپرستی کی مبینہ طور پر، اس وڈیرا علی اکبر کی۔ وڈیرا علی اکبر نے پولیس کے سامنے، یعنی فیس بک کی ایک پوسٹ کے مطابق، اس نے پولیس کے سامنے اس بزرگ کو، قادر بخش نامی بزرگ کو گولی مار دی اور وہ اس وقت زخمی ہے۔ دوستو، یہ ایک زمین کے قبضے کا ایشو تھا، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ جو وڈیرا علی اکبر ہے وہ پی ٹی آئی کی کسی خاتون منسٹر کا قریبی ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن یہ جو فیس بک سٹیٹس تھا، میں اس کی بات کر رہا ہوں، چونکہ فیس بک پر اس طرح کے معاملات کافی اٹھتے ہیں اور بطور تجزیہ کار ہمارے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم ان معاملات پر ڈسکس کریں اور ان ایشوز کو سوشل میڈیا پر اٹھائیں۔ سچ اور جھوٹ یقیناً کلیئر ہو جائے گا کہ کیا واقعی وڈیرا علی اکبر ایس ایچ او چوٹی کرم الہی کا قریبی ہے، ایس ایچ او چوٹی کرم الہی کی زیر سرپرستی اس کے معاملات چل رہے ہیں، کرم الہی کی جو آشیرباد میں وہ یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ بہرحال اس بارے ہمیں دوستوں کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، اور علاقے میں جو صحافی ہیں، جو سماجی شخصیات ہیں، امید ہے کہ وہ ہمیں اس حوالے سے یقیناً انفارم کریں گے کہ اس وقوع میں، اس قبضے کے ایشو میں، کیا واقعی ایس ایچ او چوٹی، اس وقت کے ایس ایچ او چوٹی کرم الہی وڈیرا علی اکبر کے سرپرست ہیں؟ کیا اس کی موجودگی میں وڈیرا علی اکبر نے قادر بخش نامی بزرگ کو گولیوں کا نشانہ بنایا؟ تو دوستو، اس ٹاپک پر مجھے ضرور جو قارئین ہیں اپنے، جو یہاں کے صحافی حضرات ہیں، فیڈ بیک کا، ان کی رائے کا اور ان کے کمنٹس کا یقیناً انتظار رہے گا۔ دوستو، جو میرا دوسرا ٹاپک ہے وہ بھی پولیس سے ریلیٹڈ ہے، پولیس کے مظالم سے ریلیٹڈ ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اس ٹاپک پر بات کروں، آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ پلیز آپ میرا یوٹیوب چینل منشا فریدی آفیشیل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔ اس کے علاوہ آپ میرا فیس بک پیج منشا فریدی لائک اور فالو بھی ضرور کریں۔ تو دوستو، میں یہاں پر آپ سے یہ گزارش کر دوں کہ پلیز آپ میری یہ ویڈیو شیئر بھی ضرور کریں۔ تحصیل روجھان، جو پنجاب کی آخری تحصیل ہے، اس کے آگے سندھ ہے، اس کے آگے صوبہ سندھ ہے، تحصیل روجھان کا ہے ایک موزا کین، وہاں کے ایک نوجوان نے سوشل میڈیا پر اپنی ویڈیو ڈالی
ایک سوشل میڈیا ایکٹیویسٹ کو اپنی ویڈیو بھیجی اور اس ایکٹیویسٹ نے وہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کی فیس بک پر. تو وہاں پر اس نوجوان نے کہا کہ میں ایم ایس سی کا اسٹوڈنٹ ہوں. 31 مارچ کو کچھ قابضین نے, کچھ بھتہ خوروں نے بھتہ نہ دینے پر اس کے بھائی کو قتل کر دیا. تو اس ویڈیو میں وہ آدمی, وہ نوجوان اپنے مقتول بھائی کے معصوم بچے کی تصویر بھی دکھا رہا ہے, بلکہ معصوم بچے کو اس نے اپنے ساتھ بٹھایا ہوا ہے. دوستو اس نے کہا کہ اس سے پہلے ہم سے 50,000 روپیہ بھتہ لیا تھا ان با اثر لوگوں نے. اب دیکھیں جو رجحان ہے وہ پارلیمنٹیرینز کا بھی گھر ہے, وہ علاقہ وہاں پر یہ جو مزاری سردار ہیں, مزاری یہ جو قانون ساز ہیں وہ وہیں کے رہنے والے ہیں. کیا وہاں پر اس قدر زیادتیاں ہو رہی ہیں, کیا وہاں پر اس قدر مظالم ہو رہے ہیں کہ پارلیمنٹیرینز کے علاقے میں جہاں تھانہ بھی ہے, جہاں پولیس بھی ہے, جہاں پر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, جہاں پر قانون بنانے والے لوگ بھی ہیں, اور ڈپٹی اسپیکر موجودہ جو ہے دوست محمد خان مزاری, یہ ان کا علاقہ ہے جو رجحان ہے. دوستو وہاں پر ایک ایم ایس سی کے اسٹوڈنٹس کی فریاد آپ نے سنی, اس طالب علم کی فریاد آپ نے سنی, اس نے کس طرح سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپیل کی کہ پلیز آپ اس کی بات سنیں, کیونکہ اس کے بھائی کو ظالموں نے, بھتہ خوروں نے, بھتہ مانگنے والوں نے قتل کر دیا. اب وہ بیچارہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے اور اپیل کر رہا ہے. اب تک انہوں نے کہا کہ ایف آئی آر ہونے کے باوجود وہ با اثر ملزمان گرفتار نہیں ہوئے. تو دوستو ڈی پی او راجن پور کہاں چلا گیا, ٹی ایس پی رجحان کہاں چلا گیا, آئی جی پنجاب کہاں چلا گیا؟ امید ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار اس پر ضرور نوٹس لیں گے. دوستو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے خدا حافظ کہوں گا. پلیز آپ میرا یوٹیوب چینل منشا فریدی آفیشیل سبسکرائب کر دیں. شکریہ.